बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। मैं हूं फ़हीम अख्तर, एक और नए व्लॉग के साथ हाजिर खिदमत हूं। नाज़रीन, इस वक्त पाकिस्तान के सियासी मंजरनामे के ऊपर तहरीक इंसाफ को क्रश करने का ना सिर्फ प्लान बड़ी तेज़ी से जारी है, बल्कि जो गिलगित बल्तिस्तान है वो भी इस वक्त पाकिस्तान की तमाम सियासी सरगर्मियों में उसका भी जो जिक्र है वो हो रहा है, क्योंकि वहाँ पर भी जो वज़ीर आला गिलगित बल्तिस्तान खालिद खुर्शीद हैं, उनको कल गिलगित बल्तिस्तान की जो अदालत है उसकी जानिब से जाली डिग्री केस के अंदर नाअहल कर दिया गया। और उसके बाद आज वहाँ पर जो नए वज़ीर आला हैं उनका इलेक्शन होना था, लेकिन इलेक्शन के अंदर सूरत हाल ये पैदा हुई कि तहरीक इंसाफ के जो अरकान थे और वो बड़े कॉन्फिडेंट थे कि वो एक बार फिर अपना जो वज़ीर आला है वो मुंतखब करा लेंगे। जब वफाकी हुकूमत की कोशिशें नाकाम हुई तो फिर एक बार फिर अटैम्प्ट करके जो इलेक्शंस हैं उनको मुलतवी करा दिया गया। पार्टी पोजीशन क्या है, किस किस्म का प्रेशर, किस किस्म के टैक्टिक्स जो हैं वो इस्तेमाल हो रहे हैं गिलगित बल्तिस्तान के अंदर, और इमरान खान और तहरीक इंसाफ क्यों कॉन्फिडेंट है कि वो इस तमाम तर जो सूरत हाल है उसमें तहरीक इंसाफ हुकूमत बनाने में कामयाब हो जाएगी, और प्राइम मिनिस्टर या जो वफाकी हुकूमत है उस वक्त क्या सोच रही है। नाज़रीन, वफाकी सतह के ऊपर इमरान खान को बेदखल कर दिया गया, उनकी इमरान खान की गवर्नमेंट को ख़त्म कर दिया गया। फिर इमरान खान ने आम इंतखाबात कराने के लिए, राह हमवार करने के लिए जो कह सकते हैं कि जो पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा की असम्बलियाँ हैं उनकी इमरान खान साहब ने कुर्बानी दी। वो असम्बलियाँ तोड़ी कि प्रेशर आएगा असम्बली से, कौमी असम्बली के नशिस्तों से तहरीक इंसाफ के अरकान ने इस्तीफ़े दिए। इमरान खान ने ये बहुत बड़ा जुआ भी खेला, रिस्क था इमरान खान के लिए, लेकिन वो इमरान खान ने किया कि क्योंकि वो समझते थे कि जो मौजूदा रिजीम चेंज होकर सेटअप आया है ये पाकिस्तान के लिए काम नहीं करेगा, ये किसी और के लिए काम करेगा, और इनका मकसद जो है, जो जो बातें इमरान खान साहब किया करते थे फिर वो वक्त ने साबित भी की। खुर्रम दस्तगीर साहब का एक एतराफ़ी बयान आज भी यूट्यूब और फेसबुक समेत कई जगहों के ऊपर मौजूद है, जिसके अंदर वो कह रहे थे कि हमें बताया गया था इस्टेब्लिशमेंट की तरफ से कि अगर इमरान खान रहा तो फिर आपकी जो तमाम लीडरशिप है वो डिस्क्वालीफाई हो जाएगी, उनके केसेस मैच्योर हो चुके हैं और वो जेलों के अंदर होंगे और वो अगले इलेक्शन में हिस्सा नहीं ले सकेंगे। और इमरान खान कहते थे कि ये मुझसे एनआरओ मांगते हैं, एनआरओ मैं इनको नहीं दूंगा, और जो एनआरओ का मजाक उड़ाया जाता था, लोग बहुत ज़्यादा मजाक उड़ाते थे, और बाद में फिर वही लोग जो हैं वो कहते थे नहीं, इमरान खान की बात दुरुस्त थी, ये एनआरओ ही चाह रहे थे। खैर, पंजाब और केपी की असम्बली इमरान खान साहब ने खुद तोड़ दी ताकि इलेक्शंस हो सकें, लेकिन यहाँ पर आपको पता है आइन और कानून से ज़्यादा ताकतवर लोग हैं यहाँ पर, और वो समझते हैं कि जो हम कहेंगे वही आइन और वही कानून होगा, और यही उन्होंने साबित भी किया। माइट इज़ राइट वाली बात भी इमरान खान साहब की दुरुस्त साबित हुई। फिर जो आज़ाद कश्मीर असम्बली है, अच्छी भली हुकूमत चल रही थी, वहाँ पर जो है वो पीपल्स पार्टी और मुस्लिम लीग नून ने मिलकर वहाँ की हुकूमत को भी ख़त्म किया। उसके भी वज़ीर आज़म को जो है वो अदालत से नाअहल करा दिया गया, और सरदार तनवीर इलियास को फिर उसी असम्बली से ही लोटे बना दिए गए तहरीक इंसाफ के, और फिर उन्हीं लोटों ने जो है वो फिर तहरीक इंसाफ के साथ धोखा किया, इमरान खान के साथ धोखा किया। चंद लोगों के अलावा बाकी सब जो है वो इन्हीं के साथ मिल गए, और अब वहाँ पर तकरीबन चंद लोगों के अलावा बाकी सब के सब या तो मुशीर हैं, वजीर हैं, या फिर किसी न किसी ओहदे के ऊपर मौजूद हैं, और वो भी पीटीआई का मैंडेट जो अवाम ने दिया था वो छीन लिया गया। एक बात तो क्लियर हुई है कि अवाम इमरान खान को वोट देते हैं, लेकिन जब ये अरकान मुंतखब होकर बड़े बड़े ड्राइंग रूम्स के अंदर मौजूद होते हैं, असम्बली हालों में आते हैं, या फिर इक़्तिदार के ऐवानों के अंदर आते हैं, या जो इक़्तिदार की गुलाम गर्दिशें हैं जब उसके अंदर आते हैं, तो फिर कहानी तब्दील हो जाती है। फिर वहाँ के जो सौदागर हैं वो सामने आ जाते हैं, और फिर वो जो सौदागर हैं इनकी ज़मीर ख़रीदते हैं, इनकी वफ़ादारियाँ ख़रीदते हैं, इनकी कीमत लगाते हैं, और कीमत लगाने के बाद वो उनको ख़रीद लेते हैं, और अवाम जिसे मुंतखब करते हैं वो फिर यहाँ पर आकर किसी और को मुंतखब कर देते हैं। तो पार्टी के साथ वफादारी नहीं की जाती रही, और ये बड़ा जुल्म, और ये पाकिस्तान के साथ बड़ा कह सकते हैं कि एक ड्रॉप बैक है पाकिस्तान के लिए, और बड़ा बदकिस्मती ये वाली सूरत हाल है। अब कश्मीर के सूरत हाल हैंड ओवर या यूँ कहें कि वहाँ पर कब्जा जमाने के बाद वही पुराना
حربہ، وہی پرانے حربے، وہی طریقہ کار، وہی ساری حرکتیں کر کے گلگت بلتستان کے اندر بھی معاملات شروع کر دیے گئے ہیں۔ تازہ ترین صورتحال یہ ہے کہ کل چیف منسٹر گلگت بلتستان خالد خورشید صاحب کو وہاں کی ہی جو عدالت ہے، جو کورٹ ہے وہاں کی، ان سے نااہل کرا دیا گیا۔ اس کے بعد وہ سی ایم نہ رہے، لیکن اسپیکر جو کہ پی ٹی آئی کے تھے، انہوں نے جو ہے وہ اعلان کر دیا کہ تحریک وہ جو اگلا الیکشن ہوگا قائد ایوان کا، وہ آج ہوگا۔ پھر آج جب صورتحال دیکھی، نامینیشن پیپرز بھی جمع ہو گئے، جے یو آئی کے بھی ایک امیدوار سامنے آئے، پیپلز پارٹی کے بھی، نون لیگ کے بھی، اور پی ٹی آئی نے عمران خان صاحب نے جو ہے وہ سردار اعظم کو جو ہے وہ نامینیٹ کیا کہ یہ تحریک انصاف کے گلگت بلتستان کے لیے نئے وزیر اعلیٰ کے امیدوار ہوں گے، اور اکثریت بھی آلموسٹ شو کر دی تحریک انصاف نے۔ لیکن جب صورتحال دیکھی، وفاقی حکومت نے کل وزیر اعظم شہباز شریف نے 3 رکنی کمیٹی بھی بنائی اور مال غنیمت اکٹھا کرنے کی کوشش بھی کی انہوں نے۔ قمر زمان کہرا ہیں، احسن اقبال ہیں، اور حافظ حفیظ الرحمان جو کہ سابق وزیر اعلیٰ تھے گلگت بلتستان کے، وہ اس کمیٹی کے اندر شامل ہیں۔ انہوں نے لوگ توڑنے تھے، بندے ملانے تھے، اور اس کے بعد سچویشن لے کے آگے چلنی تھی۔ لیکن پہلے مرحلے کے اندر ان کو بڑے برے طریقے سے ناکامی ہوئی، ماں سوائے ایک پی ٹی آئی کے ممبر کے جو کہ ناراض منسٹر بھی تھے ان کے علاوہ باقی کوئی ممبر جو ہے وہ کھول کر سامنے نہیں آیا۔ اور انہی کے ذریعے پھر جو چیف ایپلیٹ کورٹ ہے یا سپریم ایپلیٹ کورٹ جو ہے وہ کہہ سکتے ہیں کہ جو گلگت بلتستان ہے، وہاں پر درخواست دائر کرا دی کہ میں امیدوار ہوں اور ابھی الیکشن کا وقت دیا جائے۔ تو حکم امتناع جاری کر کے، اسٹے آرڈر جاری کر کے جو الیکشنز آج ہونے والے تھے، وہ الیکشنز جو ہیں وہ رکوا دیے گئے۔ اور اطلاعات یہ سامنے آ رہی ہیں کہ اب پلان بی کی طرف وفاقی حکومت جو ہے وہ جا رہی ہے، اور وہ پلان بی یہ ہے کہ جو اکثریت ہے تحریک انصاف کی، وہاں پر ان کے لوگوں کو توڑا جائے، کیونکہ 22-23 کے قریب اتحادیوں کو شامل کر کے 33 کے ایوان میں تحریک انصاف کے 22 سے 23 لوگ موجود ہیں۔ مطلب جو سادہ اکثریت ہے اس سے بھی ان کے پاس جو ہے وہ 2/3 کے قریب اکثریت موجود ہے۔ اور اگر اس تمام تر صورتحال کو دیکھا جائے تو اتنی آسانی سے گلگت بلتستان والے ریزسٹ کر رہے ہیں، لیکن جس آسانی سے آزاد کشمیر کے لوگ، پنجاب اور خیبر پختونخوا اور ادھر وفاق میں کے اوپر جو لوگ جس طریقے سے پی ٹی آئی کے ٹوٹے ہیں، اس انداز سے گلگت بلتستانی نہیں ٹوٹے۔ انہوں نے عمران خان کے ساتھ وفا کی ہے اور وفا نبھا بھی رہے ہیں پبلکلی بھی، اور جو اسمبلی ممبرز ہیں وہ بھی نبھا رہے ہیں۔ تو ابھی تک کی اطلاعات کے مطابق حکومت کو نمبر پورے کرنے میں مشکل درپیش ہے، وہ نمبر پورے نہیں کر پا رہی، اور یہ جو پریشانی ہے یہی وجہ ہے کہ جو الیکشنز کا وقت ہے وہ رکوا دیا گیا ہے، اور اب پلان بی کی طرف لے کے جا رہے ہیں معاملے کو۔ وہ پلان بی یہی ہے کہ پی ٹی آئی کے جو اراکین اسمبلی نہیں ٹوٹ رہے ان کو اریسٹ کیا جائے، انہیں گرفتار کرا کر ان کی وفاداریاں تبدیل کرائی جائیں، ان کے اوپر تشدد کرایا جائے، یا پھر دیگر جو معاملات ہیں اسٹیٹس ریسورسز استعمال کر کے جو ہے وہ ان کی وفاداریاں تبدیل کرا دی جائیں، اور پھر گلگت بلتستان کا جو کے اندر بھی یہ جو کہہ سکتے ہیں کہ دھونس، دھاندلی، ہارس ٹریڈنگ، پیسے کا استعمال کر کے، ریاستی جبر کر کے، یا پھر یوں کہیں کہ جو وفاق کی مداخلت ہے وہ کر کے جو گلگت بلتستان کے اندر بھی اپنی حکومت بنا لی جائے، اور پھر جو عمران خان صاحب کی ایک آخری حکومت تھی پاکستان کے اندر، کیونکہ 4 حکومتیں تو ان کی ختم ہو چکی ہیں، وہ جو 5ویں حکومت ہے وہ کل ان کے سی ایم کو تو گرا دیا گیا، عہدے سے ہٹا دیا گیا، تو اب جو حکومت ہے وہ بھی پی ٹی آئی نہ بنا پائے، باوجود اس کے کہ تحریک انصاف کے جو اراکین ہیں وہ وہاں پر اکثریت میں ہیں۔ تو ناظرین، یہ تھا آج کا ویلاگ۔ یہ بڑا بدقسمت سچویشن ہے پاکستان میں، یہی سیاسی صورتحال پاکستان کے اندر بھی ہو رہی ہے، لیکن ہم سبق نہیں سیکھ رہے، ہمیں عقل نہیں آ رہی، ہم عقل کے بڑے مارے ہوئے لوگ ہو چکے ہیں، اور ہم اپنے مستقبل کے ساتھ خود کھلواڑ کر رہے ہیں۔ دنیا بھر کے لوگ ہمارے اوپر ہنس رہے ہیں، تھو تھو کر رہے ہیں، لیکن ہمیں کوئی پرواہ نہیں ہے۔ ہمیں ایک دوسرے کی شکلیں پسند نہیں ہیں، ہم انا سے باہر نہیں نکل سکتے، ہم ملک کی بجائے ذات کو سوچ رہے ہیں، اور یہ انفارچونیٹ ہے۔ تمام سیاسی لیڈرشپ جو ہے وہ عوام کا خیال کرنے کی بجائے اپنی ذاتیات کو دیکھ رہی ہے۔ رول آف لا کی اگر کوئی بات کرتا ہے تو اس کو نشان عبرت بنا دیا جاتا ہے، اگر کوئی سپریم کورٹ آف پاکستان یا ہائی کورٹ حکم دیتی ہے تو اس کی حکم کی تعمیل نہیں کی جاتی، نہیں مانا جاتا، ججز رونے کے اوپر مجبور ہو جاتے ہیں۔ تو اس دوران اگر
یہ ساری صورتحال ہوگی تو عوام کو کیا میسج جائے گا؟ عوام کو تو یہی میسج جا رہا ہے کہ بھائی یہاں پر جنگل کا قانون ہے، شاید جنگل کے بھی اصول ہوتے ہوں گے، یہاں جس کی لاٹھی ہے اس کی بھینس ہے، بس مزے کریں آپ۔ تو یہ تھا آج کا اجلاس، مجھے اجازت دیجیے، اللہ ہم سب کا حامی ناصر ہو۔